نحمده ونصلي على حبيبه الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ علی زید کیسے درست ہے؟ جب اسے طلباء کرام دیکھتے ہیں تو عام طور پر اکثر طلباء یہی کہتے ہیں کہ یہ عبارت درست نہیں ہے، کیونکہ طلباء کرام یہ سمجھتے ہیں علی حرف جر ہے اور زید کو مجرور ہونا چاہیے، کیونکہ علی جو کہ حرف جر ہے وہ جس اسم پر داخل ہوتا ہے اسے مجرور کرتا ہے، اسے حالت جری میں کر دیتا ہے، تو زیدن ہونا چاہیے۔ یہاں پہ علی زیدن کیسے ہوا؟ علی زیدن درست نہیں ہے، لیکن علی زیدن بھی درست ہے، اس کی کیا صورت ہے میں عرض کرتا ہوں۔ دراصل علی جو یہاں پہ استعمال ہوا ہے یہ حرف جر نہیں ہے، حروف جارہ جو 17 ہیں ان میں سے ایک علی بھی ہے، لیکن اس جملے میں، اس عبارت میں جو علی ہے وہ حرف جر نہیں ہے بلکہ فعل ہے جو کہ علو سے بنا ہے، اس کا معنی ہے بلند ہونا، غالب ہونا، اور زیدن اس کا فاعل ہے۔ تو کیا معنی ہوا؟ زید بلند ہوا، زید غالب ہوا۔ ترکیب کیا ہوگی؟ علی فعل ماضی مثبت معروف صیغہ واحد مذکر غائب زیدن اس کا فاعل، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا۔ تو یہاں پہ علی جو ہے یہ حرف نہیں ہے بلکہ فعل ہے، کیونکہ طلباء کرام نے فعل کو حرف سمجھا، اس لیے یہاں پہ غلطی واقع ہوئی۔ اللہ و رسولہ اعلم۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔